आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रूसी सदर पुतिन से मुलाकात, पाकिस्तान और रूस के दो तरफ़ा ताल्लुकात और अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रूसी सदर पुतिन से मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उन पर और जो मुश्तरका मफादात के अमूर हैं उन पर तबादला ख्याल किया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 2 रोज़ा दौरे पर रूस में मौजूद हैं और ये इंतहाई अहमियत की हामिल है। ये मुलाकात जो रूस और यूक्रेन का जो तनाज़ुर है, अगर हम इसमें देखें तो इंतहाई अहमियत की हामिल है ये मुलाकात जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन में हुई। और इस मुलाकात के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर जो हैं उन पर तबादला ख्याल किया गया और जो अमन अमान की सूरत हाल है उस हवाले से भी बातचीत हुई। और आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म और रूसी सदर की मुलाकात के बारे में ये बताया जा रहा था कि उसका दौरानिया बढ़ाकर 3 घंटे तक कर दिया गया है और इस मुलाकात में जो अमन अमान की सूरत हाल है उस पर तबादला ख्याल किया गया और जो दो तरफ़ा ताल्लुकात हैं और जो खित्ते की ओवरऑल सिचुएशन है इस पर भी बात की गई। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान रूस के 2 रोज़ा दौरे पर मौजूद हैं रूस में और वज़ीर-ए-आज़म के साथ वफाकी वज़रा और अहम जो वफ़द के अरकान हैं वो भी इस दौरे पर मौजूद हैं। और आज सुबह के करीब जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने दूसरी जंग अज़ीम में हलाक होने वाले फ़ौजियों की यादगार पर भी हाज़िरी दी थी और यादगार पर फूल रखे थे और अब जो है वो उनकी मुलाकात हुई है जो कि शेड्यूल थी रूसी सदर से व्लादिमीर पुतिन से। अब ये मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में दो तरफ़ा जो ताल्लुकात हैं और जो अमन अमान की सिचुएशन है और जो अहम अमूर हैं उन पर तबादला ख्याल किया गया है। आपको बताएं कि रूस और यूक्रेन की जो तनाज़े की सूरत हाल है इस सिचुएशन में इस जो मुलाकात को बहुत अहमियत दी जा रही है और ये जो दौरा है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का रूस का इसको ख़ास अहमियत दी जा रही है और ख़ास अहमियत का हामिल है इस सिचुएशन में। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान रूसी सदर से उनकी मुलाकात हुई है जिसका दौरानिया बताया जा रहा था कि बढ़ाकर 3 घंटे तक कर दिया गया है और इस मुलाकात में अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है और जो दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात हैं और जो बाहमी दिलचस्पी के अमूर हैं उन पर तबादला ख्याल किया गया और जो रूस और यूक्रेन की जो तनाज़े की सिचुएशन है उस पर भी ख़ास तौर पर बातचीत की गई है। ये मनासिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से ये मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान जो बाहमी ताल्लुकात हैं उस हवाले से गुफ्तगू की गई है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 2 रोज़ा दौरे पर रूस में मौजूद हैं और वफाकी वज़रा भी उनके साथ इस दौरे में मौजूद हैं और ये मुलाकात शेड्यूल थी वज़ीर-ए-आज़म की जो व्लादिमीर पुतिन से उनकी मुलाकात हुई है। और इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं उनसे भी शेड्यूल है वो मुलाकात भी होगी। और आज की अगर वज़ीर-ए-आज़म की एक्टिविटीज़ की बात करें तो आज वज़ीर-ए-आज़म ने दूसरी जंग अज़ीम में हलाक होने वाले फ़ौजियों की यादगार पर भी हाज़िरी दी थी और वज़ीर-ए-आज़म ने यादगार पर फूल भी रखे थे और इस मौके पर जो वफाकी वज़रा हैं और जो पाकिस्तानी डेलीगेट्स हैं वो भी उनके साथ मौजूद थे। और अब जो बताया जा रहा है कि इमरान खान की व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात हुई है और इंतहाई अहमियत की हामिल है ये मुलाकात। इस मुलाकात में पाकिस्तान और रूस के जो बाहमी ताल्लुकात हैं और जो बाहमी दिलचस्पी के मामलात हैं उन पर बातचीत की गई है और जो खित्ते की ओवरऑल सिचुएशन है इस पर भी गुफ्तगू की गई है। ख़ास तौर पर अगर हम रूस और यूक्रेन का तनाज़ा है इस हवाले से बात करें तो इस हवाले से भी गुफ्तगू की गई है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने रवानगी से पहले जो इंटरव्यू दिया था रूसी मीडिया को उसमें भी वज़ीर-ए-आज़म ने अपने ख़यालात का इज़हार किया था और कहा था कि वो चाहते हैं कि जो रूस और यूक्रेन का ये तनाज़ा है इसको जो है वो पुरअमन तरीके से हल किया जाना चाहिए क्योंकि दुनिया किसी भी जंग की या सर्द जंग की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। सीनियर तज्ज़ियाकार ज़फ़र हलाली हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, मज़ीद उनसे बात करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। जान आपसे ये चाहूँगी कि बहुत अहम टाइमिंग है और बहुत अहम मुलाकात है, क्या कहेंगे इस पर? जी बिल्कुल अहम मुलाकात इसलिए है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर पहले हेड ऑफ गवर्नमेंट होंगे जो पुतिन से इस मामले पे बात कर रहे हैं यूक्रेन का और पुतिन उनको वो बताएगा जो एक्चुअली सबको पता होना था मगर अमेरिकन को नहीं पता था। पुतिन उनको कहेगा कि हमने इनको 10 दफे कहा है कि जॉर्जिया और यूक्रेन को आप नेटो में ले जाएं, ये बात नहीं आए, बात नहीं सुने। 2013 में कहा, 2014 में कहा, हमारी जंग भी हुई और जॉर्जिया पे फिर भी ये लगे रहे। तो देखिए ये हमारे को सूट नहीं करता। जैसे हम आके कनाडा को नहीं कह सकते हैं ना कि हमारे ट्रूप्स कनाडा के बॉर्डर पे रख दें या मेक्सिको के बॉर्डर पे रख दें और हमारे न्यूक्लियर वेपन्स अमेरिका के तरफ हों, जैसे क्यूबा में हमने नहीं होने दिया।
تو ہمارا پرائم منسٹر سمجھ جائیں گے یہ بیلنس آف پاور کی بات ہوتی ہے، اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کوئی نہیں کر سکتا، اور اگر امریکن کرنا چاہتے ہیں تو پھر لڑائی ہو، اور وہی ہوا۔ ظفر صاحب، رشیا کا ایک اپنا موقف ہے اس تنازع پہ لے کے، جیسا کہ ابھی آپ نے بھی بتایا، لیکن امریکہ اس کو نہیں مانتا، اس کی ایک اپنی سوچ ہے اس کے اوپر، تو وہ ریاکٹ بھی کرے گا، ظاہر ہے جو اس کے دوسرے اتحادی ہیں وہ بھی ساتھ ریاکٹ کریں گے، تو خطے کے اوپر کیا آپ اثرات دیکھیں گے اس سچویشن کے؟ یہ ریاکٹ کر رہا ہے امریکہ، کیا کر رہا ہے امریکہ؟ زیادہ سے زیادہ پریشر آ رہا ہے، زیادہ سے زیادہ سینکشن آ رہے ہیں، مگر کیا وہ سمجھتے ہیں کہ روس باز آ جائے گا؟ کیا اگر آپ سینکشنز لگائیں چین اور روس پہ، آپ سمجھتے ہیں وہ ہٹ جائیں گے؟ یہ پتہ نہیں کون سی پالیسی یہ پرسیو کر رہے ہیں، یہ کیا سمجھتے ہیں کون سا سینکشن کام کیا ہے؟ اور روس کے خلاف کرائمیا کے بعد سینکشن لگا تھا، جب انہوں نے کرائمیا لے گیا تھا، کیا ہوا؟ اور ساتھ ساتھ کہہ دیتے ہیں ہم لڑیں گے نہیں ان کے ساتھ، ہم فورسز نہیں بھیجیں گے، تو کس سے آپ کریں گے کیا؟ ان کے پاس اتنا تیل ہے، امریکہ سے زیادہ ان کے پاس تیل ہے، امریکہ کا تیل 4 گنا زیادہ مہنگا ہے روس سے، آدھا یورپ روس سے تیل لیتا ہے، گیس لیتا ہے، ان پہ اثر ہوگا؟ نہیں جی، یہ ان کو کوئی پالیسی نہیں ہے، یہ صرف وہی کولڈ وار ٹیکٹکس ہیں، ان کو کوئی دشمن چاہیے اور دشمن کے ساتھ تو خوش ہوتے ہیں۔ اپنی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس جو آئزن ہاور نے کہا تھا، یہی ان کو چلا رہا ہے، وہی چلاتے رہیں گے، پیسے بنتے رہیں گے، بڑے کوآپریشنز۔ امریکہ کی اپنی حالت تو اور بھی خراب ہوگی۔ جی ظفر علی صاحب، جیسا کہ آپ نے کہا کہ امریکہ کو دشمن چاہیے، آپ بالکل بجا کہہ رہے ہیں، کیونکہ افغانستان سے نکلا تو یہاں شروع ہو گیا، لیکن وزیر اعظم عمران خان یہ کہتے رہے ہیں، اور روانگی سے پہلے بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کسی بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہتا، اور نہ ہی یہ کسی بلاک کا حصہ بننے کا دور ہے، بلکہ ہم تمام ملکوں کے ساتھ برادرانہ تعلقات چاہتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ پاکستان کے اس موقف کو سمجھتا ہے کہ ہم کسی بلاک کا حصہ نہیں بن رہے، بلکہ ہم تو سب کے ساتھ جو ہے وہ ایکول ریلیشن شپ رکھنا چاہتے ہیں؟ امریکہ کس طرح سے دیکھ رہا ہے اس دورے کو؟ دیکھیے، جو عمران خان صاحب نے کہا ہے، بے شک وہ کہتے رہے، مگر یہ کوئی بات مانتا ہی نہیں ہے، نہ پاکستانی بات ان کا مانتے ہیں۔ میں تو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ چین کے ساتھ نہیں ہیں تائیوان پہ، آپ چین کے ساتھ نہیں ہیں ساؤتھ چائنا سی پہ، آپ چین کے ساتھ نہیں ہیں سی پیک پہ، آپ چین کے ساتھ نہیں ہیں BRI پہ، آپ روس کے ساتھ نہیں ہیں اس وقت، آپ گئے ہیں ادھر، تو یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ بلاک افغانستان پہ آپ سینکشنز خلاف ہیں، روس بھی خلاف ہے، چین بھی کہتا ہے خلاف ہے افغانستان پہ جو انہوں نے سینکشنز لگایا۔ تو یہ جو بات کہہ رہے ہیں ہمارے پرائم منسٹر، یہ ان لوگوں کو خوش کرنے کہہ رہے ہیں جو اس ملک میں ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہو امریکہ سے نہیں لڑنا چاہیے۔ بھائی، امریکہ نے آپ کے ساتھ جو حرکتیں کی ہیں آپ نے دیکھ لیا ہے، اور پھر بھی آپ باز نہیں آتے، پھر بھی آپ ڈرتے ہیں۔ تو یہ پرائم منسٹر کو میرے خیال میں یہی ہوگا، اس لیے کہ مجھے تو بڑا کنفیوزنگ لگ رہا ہے، کس بات پہ چین کے ساتھ ہم نہیں ہیں، کس بات پہ ہم روس کے ساتھ نہیں ہیں، اور یہ کہنا کہ ہم ان کے کیمپ پہ نہیں ہیں، تو اس کے معنی جب وہ غلط کرتا ہے کوئی ملک تو آپ مانے جیسے امریکہ نے غلطی کی تو آپ کہیں گے نہیں، ہم ان کو غلطی کو نہیں کہیں گے غلط ہے اس لیے کہ ہم ان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، وہ تو پھر آپ کے اپنے لوگوں کا آپ کی عزت نہیں رہے گی۔ ظفر علی صاحب، آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک آپ نے بھی بجا فرمایا، آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ امریکہ کو یا ویسٹ کو ایک سائڈ پہ بھی رکھ دیا جائے تو خود پاکستان میں کچھ ہمارے سیاسی رہنما ہیں جو وزیر اعظم کے اس دورے کے اوپر تشویش کا اظہار کر رہے تھے۔ فواد چودھری صاحب نے بھی یہ کہا کہ جو اپوزیشن رہنما ہیں وہ اس کے اوپر بلا وجہ پریشان ہیں اور تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، تو آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ جو قومی سلامتی کے معاملات ہیں اور جو بین الاقوامی معاملات ہیں، کم از کم اس پہ تو اپوزیشن کو حکومت کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، مل کر ایک پالیسی کے اوپر چلنا چاہیے؟ ہاں، مگر اپوزیشن جو آپ کو ہے وہ لندن سے یہ پورا کھیل چل رہا ہے، اور لندن میں جو جا کے ان کو مل رہے ہیں ہمارے اپوزیشن لیڈرز کو، ہم جانتے ہیں، ہمیں پتہ چلا ہے۔ ایک تو وہ جا کے ملا تھا، وہ افغانستان کا وہ جو NDS کا ہیڈ تھا، جس نے ابھی $7 ملین کا گھر لیا ہے، خود اپنے گھر لیا ہے، وہ جا کے نواز شریف سے ملا تھا۔ اور بھی لوگ جاتے ہیں، اور بھی لوگ ملتے ہیں، امریکہ کا گیم ہے بھائی، یہ کیوں نہیں یہ کریں گے؟ ان کو تو کب سے یہ گیم کھیل رہے ہیں، وہ چاہیں گے کہ پاکستان میں ایسا ہو۔ یہ جو پورا موومنٹ چل رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ وہ وقت ہے
डोमेस्टिकली और इंटरनेशनली कि आप जाके बकौल फवाद चौधरी पैसे दें कि ऑपोजिशन वालों को की वोट खरीदें? बकौल फवाद चौधरी, ये वो वक्त है ये हरकतें करना ऐसे वक्त पे? सही। नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव करना ऐसे वक्त पे जब आपको 100% बैकिंग चाहिए आपके पीएम को? इनको तो कुछ परवाह ही नहीं है भाई, ये सिस्टम ही हमारा ऐसा है। ज़फ़र अली साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी हम उनका मौक़िफ़ लेंगे। अमजद शोएब साहब, इमरान खान की व्लादिमीर पुतिन से बहुत अहम मुलाकात हुई है, 3 घंटे तक इसका दौरान बढ़ा दिया गया था। किस तरह से देखते हैं आप इस मुलाकात को? जी, जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब की लाइन ड्रॉप हो गई है, उनसे दोबारा रब्ता करने की हम कोशिश करेंगे। ज़फ़र अली साहब, आप प्लीज़ जारी रखिएगा, आप फरमा रहे थे इस हवाले से। मैं ये कहूँगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर उनको कहना चाहिए पुतिन को कि हम बिल्कुल समझते हैं कि आप क्यों कंसर्न हैं, हम बिल्कुल समझते हैं कि आप नहीं चाहते हैं कि अमेरिकन फोर्सेस और न्यूक्लियर वेपन्स 3 तरफ से आपके बॉर्डर पे बैठे रहें। हम बिल्कुल समझते हैं आपकी वैलिड कंसर्न्स क्या है, मगर कोशिश करें कि इस मसले को हल करना, और हल एक ही तरीके से हो सकता है कि ये काम छोड़ दें, मगर वो नहीं छोड़ेंगे। वो तो अमेरिका को तो और कुछ पता ही नहीं है ना, वो डबल डाउन, वो प्रेशर बढ़ाते हैं, जब नहीं होता है तो और बढ़ाते हैं। तो हम जरूर हमारा प्राइम मिनिस्टर ये कहेगा, और मेरे ख्याल में आप अपने डील्स करें, वो गैस का पाइपलाइन लें, वो कराची से कसूर तक, वो इंजन्स लें आपके JF-17 से, रूस से बड़े अच्छे इंजन्स बनते हैं उनके। हेलीकॉप्टर्स के लिए आपको अटैक के लिए इंजन्स चाहिए, आपको स्टील मिल के ये लिए इन्वेस्टमेंट्स चाहिए, आपके पास स्कीम्स हैं, फ्री इकोनॉमिक फ्री जोन, उधर से रूस के इन्वेस्टर्स को बुलाएं। बहुत सारी चीजें हैं जो हम कर सकते हैं, उस पर कॉन्सेंट्रेट करें। हिलाली साहब, जो आप बिल्कुल हर वक्त देखें पीछे जी, जो पॉलिटिकल परसेप्शन की अगर बात कर ली जाए तो 60 से जो पाकिस्तान की एलाइड पॉलिटिक्स थी, और U2 का इंसिडेंट भी आपको याद होगा, तो उसके बाद से रशिया पाकिस्तान के रिलेशंस जो थे काफ़ी फ्रोजन रहे हैं। आपको लगता है कि जो हिस्ट्री है कोल्ड वॉर की, उसमें जो पाकिस्तान ने एलाइड कंट्रीज़ के साथ साइड किया, उसको रिवर्स करने का भी ये अच्छा मौका है? हो गया है रिवर्स। ये इमरान खान को दाद दें। बड़े लोग इधर कह रहे थे मत जाओ, डर रहे थे, हो अमेरिका क्या कहेगा, हर वक्त वो पीछे देखते हैं अमेरिका की तरफ। बड़ा अच्छा काम किया, वो गए, 3 घंटे बात किया, वेरी गुड। मैं समझता हूँ कि तो सी चेंज हुआ होगा हमारे रिलेशनशिप पे, एटलीस्ट मैं दुआ करता हूँ कि हुआ है, इसलिए कि 3 घंटे तो आप नहीं बैठ के बात करते ना, अगर कुछ है ही नहीं कहने के लिए। तो आप यकीन कर सकते हैं कि ट्रंप के साथ आधे घंटे से ज्यादा बात हो सकती है उस बेकार आदमी के साथ, या ये बाइडन। देखिए, सीधी बात करें कि हमारा एक ईरा बदल रहा है, हमारा एक हिस्टोरिक चेंज आ रहा है हमारे ओरिएंटेशन और हमारे पॉलिसीज पे। ये कहना कि हम कैंप्स नहीं सेलेक्ट कर रहे हैं, हम नहीं जाके कहते लड़ो हम तुम्हारे साथ हैं, हम कहते हैं कि जो मुल्क हमारे साथ हैं, जो हमारे स्ट्रेटेजिक एलाइज हैं, जिन्होंने सबूत दिया है कि वो हमारे दोस्त हैं, एक तरफ वो हैं और दूसरी तरफ उन्होंने सबूत दिया है कि हमारे खिलाफ हैं, और हरकतें उनकी ऐसी हुई है। कौन भूल गया 65 वॉर, कौन भूल गया सैंक्शंस, कौन भूल गया 1990। तो देखिए, ये कहना कि हम साइड नहीं कर रहे हैं, हमें साइड करना चाहिए। अगर आप कोई थप्पड़ आपको मार रहा है, उसके साथ आप जाके बैठना चाहें तो किस किस्म का इंप्रेशन आपको मिलेगा, दे रहे हैं लोगों को। बिल्कुल सर, और जो बीजिंग ओलंपिक्स में हमने देखा कि व्लादिमीर पुतिन भी वहाँ पर मौजूद थे, तो लोगों ने कहा कि जो 60s की पहले साइनो सोवियत अलायंस थी वो दोबारा से रिवाइज होने जा रही है। तो पाकिस्तान अगर इस साइनो सोवियत अलायंस का पार्ट बनता है इंटरनेशनल स्टेज पे, हमारे टेक अवेज क्या होंगे इससे? हम नहीं जाएंगे अकेले, तुर्की आएगा, ईरान आएगा। तुर्की तो वो एर्दोगान जो है उसके साथ हरकतें करने लग गए हैं अमेरिकनों ने, पता नहीं वो कब तक टिका रहेगा अमेरिकनों के साथ। उसका रूस के साथ बड़ा अच्छा डीलिंग्स हैं, और चीन के साथ भाई एक हाइपर पावर बनने वाला है। मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, आप इतने बूढ़े नहीं हैं, आप 10-15 साल में आप देखेंगे चीन किधर होगा। टर्की ये निकले इनसे, ये पुराना जमाना है, ये खत्म हो गया है ये ईरा। आप देखेंगे ये नेटो का ईरा नहीं, नेटो खत्म है। अब सब चीज होगा एशिया में, पिवट होगा एशिया की तरफ, चीन उठ के खड़ा रहेगा। अब आप सोचिए क्या करेंगे, वो यूरोप भूल जाए,
وہ ختم ہو گیا ہے، وہ کچھ نہیں ہوگا یورپ۔ بالکل سر، جو یو ایس کی اگر فارن پالیسی کی بات کر لیں کولڈ وار کے بعد سے، فال آف برلن کے بعد سے، تو لبرل ہیجیمنی کی پالیسی کو پرسو کیا انہوں نے اور ڈیموکریسی کو بائی فورس ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کی عراق میں، افغانستان میں اور اسی طرح یوکرین میں بھی۔ آپ کو لگتا ہے کہ بری طرح یہ فارن پالیسی بلو بیک ہوا ہے، اس کا فیل ہوئی ہے؟ دیکھیے آپ کو پتا ہے ان لوگ ڈیموکریسی کیوں پروموٹ کرتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کہ جو جیتے گا پرو امریکن ہو جائے گا، وہ کہے گا دیکھیں یہ ہم ووٹ سے آیا، دیکھیں امریکن نے لایا، اس لیے ہم ووٹ جیت گئے تو ہم پرو امریکن ہو جائیں گے۔ وہ اپنے ملک کی تباہی کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ لوگ ڈیموکریسی، اس قسم کی ڈیموکریسی نہیں ہوتی۔ 33 دفعے انہوں نے 33 ملکوں کو امریکہ نے بام کیا ہے ورلڈ وار 2 کے بعد، یقین کر سکتے ہیں، انکلوڈنگ پاکستان، 33 کنٹریز۔ اب آپ مجھے بتائیں یہ ڈیموکریسی پروموشن ہے؟ بالکل سر، اور اگر رشیا کی بات کر لی جائے سر، تو الزام ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ اگریسر سٹیٹ جو ہے اس تمام تر خطے میں، اگر سینٹرل ایشیا کی بات کر لی جائے یا سینٹرل یورپ کی، ایسٹرن یورپ کی بات کر لی جائے، تو ایک تھریٹ موجود ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں، اگر نیٹو کی پرسیپشن کی بات کریں تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یوکرین تک رشیا محدود نہیں رہے گا، اس سے آگے بھی ایکسپینڈ کرے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے اس پر؟ رشیا نے کہہ دیا تھا، پوتن نے خود کہا کہ کرائمیا کو ایک برج بناؤ، دوستی کا برج بناؤ۔ امریکہ نے کہا ہم برج نہیں بنائیں گے، ہم ایک برج ہیڈ بنائیں گے، وہ برج ہیڈ کے اوپر سے ہم آئیں گے اور تمہارے دوسرے ملکوں کو جا کے ڈی سٹیبلائز کریں گے۔ یہی ہے فرق نا۔ بالکل ظفر صاحب، آپ ساتھ موجود رہیے۔ ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا ہے، شکریہ ڈاکٹر ہما آپ کے وقت کا۔ بتائیے گا کس طرح سے دیکھ رہی ہیں پاکستان کا خاص طور پہ جو پرسپیکٹیو ہے اس کے تھرو، کہ اس اہم موقع پر کریٹیکل جنکچر کے اوپر جو ہے وہ عمران خان صاحب موجود ہیں روس میں، کیا چینجز آپ کو لگتا ہے کہ ہماری جو فورن آؤٹ لک ہے اس میں آئیں گے اس دورے سے؟ دیکھیے کہ ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ عمران خان صاحب جو یورپ کا سیکیورٹی میٹرکس اس وقت سمجھے انڈر ٹرانزیشن ہے، یا رشیا نے اس کو چیلنج کیا ہے، اور ہم کولڈ وار کی بات کرتے تھے امریکہ اور چائنا کے بیچ میں، اور اس وقت ایک ہاٹ وار ہو گئی ہے رشیا اور ویسٹ کے بیچ میں، جس کی فرنٹ لائن پہ یوکرین ہے۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کاشسلی آگے بڑھیں گے، کیونکہ ہم نے جب یہ ایکسیپٹ کیا تھا انویٹیشن، اس وقت نہیں خیال کیا جا رہا تھا کہ اتنی جلدی اس طور کی ایسکیلیشن ہوگی، اور اس سے پہلے جب وہ پاکستان میں موجود تھے اور بالکل ان کے جانے سے پہلے ایسٹرن یورپ میں انویژن ہوئی تھی رشیا نے، تو پاکستان کا موقف یہ تھا کہ جی ہم یوکرینین سالیڈیرٹی کو اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو رسپیکٹ کرتے ہیں اور آن دا رائٹ سائڈ آف انٹرنیشنل لا ہیں۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کنٹینیو کرے گا اپنی اسی اسٹانس سے، اور ہمارا جو رشیا کے ساتھ کنورجنس ہے وہ ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، اکنامک سچویشن کے حوالے سے، ہمیں یہ ضرور سمجھتی ہوں کہ جو ہمارے پاس تھوڑا سا آپٹیمزم تھا کہ گیس لائن کی بات ہو جائے گی، اور پہلے بھی بہت عرصے سے تعطل میں تھی، وہاں مزید تعطل آ سکتا ہے، کیونکہ رشیا ول کم انڈر سیویئر سینکشنز، کیونکہ ظاہر ہے وہ سوچنے میں بھی ہے اس حال کی وجہ سے، اور مجبور بھی ہے، کچھ کر نہیں پا رہا ہے اس حوالے سے بہت زیادہ۔ بالکل ہما صاحبہ، اگر ہسٹری کی ہم بات کریں تو 60s میں تو یا اس سے پہلے ہم نے جس طرح سے بغداد پیکٹ کو سائن کیا، نیٹو کے حوالے سے بھی اگر بات کر لی جائے تو کوپریشن رہی ہے ان کے ساتھ بھی، اور سیٹو سینٹو بھی سائن کرتے رہے ہیں، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس مرتبہ اگر کوئی فورن الائنس بنتی ہے تو پاکستان الائن ہوگا یا پھر نیوٹرل رہے گا؟ ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی روس کے صدر ولادیمیر پوٹن سے عام ملاقات شروع ہو چکی ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ 3 گھنٹے تک یہ ملاقات جو ہے وہ جاری رہے گی۔ ایک بار پھر سے بات کر لیتے ہیں، ظفر ہلالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ یہ تمام تر صورتحال جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں پاکستان کا الائن کرنا یا نیوٹرل رہنا، اس پوائنٹ پر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ابھی کرنٹ گورنمنٹ ہے، کیبنٹ ہے، کیا سوچ ہے اس کی، اور جو فارن آفس ہے اس کی کیا پرسیپشن ہے اس پر؟ میرے خیال میں ظاہر ہے کہ فارن آفس اور گورنمنٹ کا سوچ ایک ہی ہے۔ فارن آفس اور گورنمنٹ کا مختلف اگر سوچ ہوا تو وہ پھر پالیسی نہیں بن سکتی، اور گورنمنٹ یہ برداشت نہیں کرے گی، اور صحیح ہے۔ گورنمنٹ جو ہے وہ لیڈ کرتی ہے، فارن آفس بتاتی ہے کہ پروز اینڈ کونز آپ کے کیا ہو سکتا ہے۔
تو میرے خیال میں جو عمران خان کر رہا ہے یہ ایک، میں کہتا ہوں کہ ہماری خوش قسمت ہے کہ دیکھیے ایک ایسا واقعہ ہوا ہے جو سب کہنے لگے، اور یہ بی بی خاتون جو آئی تھی کہنے لگی افسوس ہے ہمیں پتہ نہیں تھا اتنا خراب ہو گیا. اب جو خراب ہوا ہے اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے. ایکچولی پاکستان کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ بڑے ملک کہہ رہے تھے اس کو واپس آ جانا چاہیے، مگر یہ ٹکا. عمران خان رہا ادھر بات کر رہا ہے اور وہ پوٹن اپریشیٹ کرے گا. پٹھو نہیں ہیں ہم ویسٹ کے، آپ سمجھ گئے ہیں. یہ لوگ جو ہر وقت کہتے ہیں بیلنس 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 ہو نہیں سکتا. آپ مجھے ایک چیز بتا دیں کہ مونرو ڈاکٹرن، آپ کو پتہ نہیں سمجھے گے، مونرو ڈاکٹرن ہے کہ ویسٹرن ہیمسفیئر میں 200 سال سے امریکہ نے کہا کوئی آ ہی نہیں سکتا ہمارے علاوہ ادھر. جی سر، آئسولیشنزم کی پالیسی ہے کہ نہیں مونرو ڈاکٹرن. اب روس کہہ رہا ہے کہ ہمارے بارڈر پہ تم آ کے بیٹھنا چاہتی ہو، اور یہ جو ملک ہیں جو ہمیں سیکیورٹی تھریٹس ہیں، میں نے کہ ہمارا بارڈر تھریٹ ہے، اور تم آ کے کہتے ہو کچھ مت کرو، ہلو ہلو کرو اور ان سے یہ کرو. تو اگر آپ کا یہ خیال تھا تو جب گورباچوف نے کہا تھا ہم نیٹو میں آنا چاہتے ہیں، آپ ان کو کیوں نہیں آنے دیا؟ گورباچوف تو کہا ہم EU میں آنا چاہتے ہیں، کیوں نہیں آنے دیا؟ اس لیے آپ کو دشمن کی ضرورت ہے. بغیر دشمن امریکہ چلتا نہیں ہے. وار کی ضرورت ہے، ویپنز بنتے ہیں، پلینز بنتے ہیں، میسائلز بنتے ہیں. بالکل. اور اس ساری صورتحال میں وزیر اعظم عمران خان کا دورہ مزید اہمیت اختیار کر چکا ہے. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ.